فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو اپنے اسلامی بھائی کی بھوک کو مٹانے کا اہتمام کرے اور اسے کھانا کھلائے یہاں تک کہ وہ سیر ہو جائے، تو اللہ تعالی اس کی مغفرت فرما دے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ